खोजी टीवी के मुआज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान का अल्लाह ही हाफिज़ है। वतन अजीज़ की हालत इस वक्त एक लुढ़कती गेंद की सी है जो ढलवान की जानिब तेज़ी से लुढ़कते ही जा रही है। मुल्क बहुत तेज़ी से तसादुम की जानिब बढ़ रहा है, लेकिन इम्पोर्टेड हुकूमत टस से मस होने के लिए तैयार नहीं है। और अब इस बात में कोई शक बाकी नहीं रह गया कि ये सरकार अवाम के वोटों से नहीं बल्कि अमेरिका के नोटों से इस मुल्क पर मुसल्लत की गई। वजह आपको बता देते हैं कि जब न्यूट्रल्स के सामने हुक्मरानों की नहीं चली और उन्होंने किसी भी किस्म की यकीन दहानी कराने या साथ देने से माजरत कर ली, तो उन्होंने मदद के लिए गैर मुल्की कुव्वतों से दबाव डलवाना शुरू कर दिया। आर्मी चीफ का बैरून मुल्क एक अहम सियासी शख्सियत से राब्ता हुआ। इस टेलीफोनिक राब्ते में क्या गुफ्तगू की गई, क्या बात हुई और किस आम शख्सियत ने आर्मी चीफ को फोन किया, इस सब पर हम आगे चलकर तफसील से बात करेंगे। लेकिन इससे पहले बात करेंगे आले शरीफ की गुंडागर्दी की। इन लोगों ने खुल्लम खुल्ला बदमाशी मचा रखी है। जिसको चाहता है अंदर करा देते हैं, उसके खिलाफ पर्चे कटवा देते हैं, जिसे दिल चाहता है उसे उठवा देते हैं। लगता है कि मुल्क कोई बनाना रिपब्लिक है, जो मन हो वो करता फिरे। ना इन लोगों को किसी कानून का डर है और ना ही आइन का खौफ। तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च से खौफजदा हुक्मरानों की अब टांगें कांप रही हैं, क्योंकि इन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा कि अवाम के इस समंदर को इस्लामाबाद आने से कैसे रोकें। ये लोग ऊंचे हथकंडे इख्तियार करने पर उतर आए हैं। तहरीक इंसाफ के कारकुनों की पकड़ धकड़ और गिरफ्तारियां शुरू कर दी गई हैं। दरअसल जब पीछे अवाम की बजाय अमेरिका और मगरबी ताकतों की हिमायत हो तो हुक्मरानों की कुर्सी ऐसे ही डगमगा जाती है। लेकिन जिसे अवामी हिमायत और सपोर्ट हासिल हो, उसे लॉन्ग मार्च रैलियों और जलसे जलूसों से कोई फर्क नहीं पड़ता। हमारे सामने की बात है कि इमरान खान के 4 साल दौरे इक्तिदार में कभी मौलाना फजलुर रहमान मदरसों से बच्चों को लेकर इस्लामाबाद पहुंचे, तो कभी बिलावल भुट्टो ने महंगाई मार्च के खिलाफ शहर इक्तिदार में पड़ाव किया। मरियम नवाज और हमजा शहबाज भी एक लॉन्ग मार्च, जिसे शॉर्ट मार्च कहना ज्यादा मुनासिब है, वो लेकर इस्लामाबाद आए। लेकिन मजाल है किसी शहर में कोई गिरफ्तारी हुई, किसी जगह पर कंटेनर लगाए गए हों या कायदीन की पकड़ धकड़ की गई हो। लेकिन इम्पोर्टेड हुकूमत को खुद पता है कि वो अवाम के वोटों से नहीं बल्कि अमरीकी आशीर्वाद से इक्तिदार में आई है। इसलिए अब इन्होंने मार्च रोकने के लिए पीटीआई कारकुनों और रहनुमाओं की पकड़ धकड़ शुरू कर दी है। रावलपिंडी में शेख रशीद की लाल हवेली पर छापा मारा गया। लाहौर में हमाद अजहर के घर पुलिस ने छापा नहीं मारा बल्कि धावा बोला। इसके अलावा असद उमर, बाबर अवान, राजा बिशारत और फैजुल हसन चौहान समेत कराची, रावलपिंडी, फैसलाबाद और गुजरांवाला में भी पुलिस की जानिब से ताबड़तोड़ छापे मारे जा रहे हैं। लेकिन इन लोगों को ये अंदाजा नहीं है कि जहां इनकी सोच खत्म होती है, वहां से कप्तान की सियासत और सोच शुरू होती है। इस हुक्मरान टोले से यह सब एक्सपेक्टेड था कि इन्होंने लॉन्ग मार्च से पहले मुल्क भर में क्रैक डाउन करना है। कारकुनों, बल्दियाती नुमाइंदों और मुंतखब अरकान असम्बली को गिरफ्तार करना है, इंटरनेट बंद कर देना है, मोबाइल फोन के सिग्नल जाम कर देने हैं, पेट्रोल और डीजल की फ्राहमी रोक देनी है। इसलिए कप्तान ने तमाम कारकुनों को पहले ही हिदायत जारी कर दी थी कि सब लोग इन तमाम चीज़ों से ना सिर्फ खबरदार और अलर्ट रहें बल्कि अशियाए ज़रूरिया का स्टॉक जमा करना शुरू कर दें। यही वजह है कि शेख रशीद समेत तमाम पीटीआई के रहनुमा और कारकुन अंडरग्राउंड जा चुके हैं। कुछ लोग अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के घर मुंतकिल हो चुके हैं। ज्यादातर पार्टी रहनुमा पेशावर पहुंच चुके हैं, जहां से वो खान के साथ काफले में शामिल होकर शहर इक्तिदार पहुंचेंगे। इसलिए हुकूमत की जानिब से रात गए मारे जाने वाले ये तमाम छापे और कार्रवाइयां महज वक्त का ज़या है, क्योंकि इन्हें इस किस्म की कार्रवाइयों से कुछ भी मिलने वाला नहीं है, बल्कि ये जितना अरसा मजीद इक्तिदार में रहें उतना ज्यादा जलील होते रहेंगे। सियासी गैर यकीनी और अदम इस्तेहकाम के बायस मईशत जवाल पजीर और तबाही का शिकार होने जा रही है। नाज़रीन ग्रामी, हुकूमत ने तहरीक इंसाफ के 350 अफराद की फहरिस्त तैयार की है। सीसीपीओ दफ्तर की जानिब से कारकुनों की फहरिस्तें मुतलका थानों को फराहम कर दी गई हैं। इसलिए गुज़श्ता रोज शरीफों के टब्बर ने सीसीपी और रावलपिंडी समेत 36 सीसीपीओ तब्दील किए ताकि अपने गुल्लू बट्टों को बिठाकर क्रैक डाउन करा सकें। पीटीआई कारकुनों के खिलाफ इस सारे ऑपरेशंस की निगरानी तमाम डिवीजनल एसपीज को करने की हिदायत की गई।
رانا ثناءاللہ نے ایک اور ہدایت بھی کی ہے کہ کارکنوں کو پکڑ کر متعلقہ اسٹیشن میں ہرگز نہیں لے جایا جائے، کیونکہ اگر تھانے میں ہوں گے تو اگلے روز عدالت میں پیش کرنا پڑے گا اور پھر وہاں سے ان لوگوں کو رہائی مل جائے گی۔ حکومت نے یہ پلان بنایا ہے کہ کارکنوں کو اٹھانے کے بعد نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا جائے اور پھر وہیں انہیں بدترین تشدد کا نشانہ بنایا جائے۔ ناظرین گرامی، حکومت نے تحریک انصاف کے لانگ مارچ سے نمٹنے کے لیے دیگر صوبوں سے پولیس، ایف سی اور رینجرز طلب کر لی ہے۔ کنٹینرز لگا کر ڈی چوک کو سیل کر دیا گیا ہے۔ دیگر صوبوں سے بلائی گئی نفری گزشتہ رات سے ہی شہر اقتدار پہنچنا شروع ہو گئی ہے اور ان کا منصوبہ یہ ہے کہ مارچ سے ایک روز پہلے آرٹیکل 245 کے تحت فوج کو طلب کر لیا جائے۔ اس کے علاوہ آپریشنل پولیس کو قیدی وینز، واٹر کینن اور دیگر سامان فراہم کر دیا گیا ہے۔ گزشتہ روز ماڈل ٹاؤن میں ہونے والے اجلاس میں شریفوں نے رانا ثناءاللہ کو فری ہینڈ بھی دے دیا ہے۔ فیصل آباد کے بدماش کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ کسی بھی صورت تحریک انصاف کے لانگ مارچ کو ریڈ زون میں داخل نہیں ہونے دیا جائے۔ خوف زدہ انتظامیہ نے لانگ مارچ روکنے کے لیے ڈی چوک سیل کر دیا ہے اور وہاں کنٹینرز لگا کر آنے جانے کا راستہ مکمل طور پر بند کر دیا ہے۔ حکومت کی جانب سے تحریک انصاف کی قیادت کو پیغام بھیجا گیا ہے کہ وہ سری نگر ہائی وے تک محدود رہیں تو انہیں کچھ بھی کہا نہیں جائے گا۔ سری نگر ہائی وے سے آگے آنے پر قانونی راستہ اپنایا جائے گا۔ اب ظاہر ہے کہ قانونی راستے سے ان کی مراد یہ ہے کہ ہم مار دھاڑ کریں گے، پرامن اور نہتے کارکنوں پر آنسو گیس کے شیل برسائیں گے، خواتین اور بزرگوں کو ڈنڈے ماریں گے اور اگر پھر بھی باز نہیں آئے تو گولیاں چلائی جائیں گی۔ لیکن ان حکمرانوں کو یہ سمجھنا ہوگا کہ ان کے پاس گولیاں چلانے والے اور بندوقوں میں گولیاں کم پڑ جائیں گی، لیکن پاکستان کی حقیقی آزادی کی خاطر اپنے سینے پیش کرنے والوں میں کمی نہیں آئے گی۔ ویسے بھی اگر اسلام آباد میں فوج طلب کر لی گئی تو پھر حکومت کا خون کی ہولی کھیلنے کا منصوبہ دھرے کا دھرا رہ جائے گا۔ پاک فوج کبھی بھی اپنے لوگوں پر گولیاں نہیں چلائے گی۔ 2017 میں تحریک لبیک پاکستان کے فیض آباد دھرنے کے دوران بھی لیگی قیادت نے فوج کو مظاہرین کے خلاف ایکشن لینے کی ہدایت کی تھی، لیکن پاک فوج کے سالار اعلیٰ جنرل قمر جاوید باجوہ نے صاف انکار کر دیا تھا کہ ہم اپنے لوگوں پر ہرگز گولیاں نہیں چلا سکتے۔ حکومت معاملات افہام و تفہیم سے حل کرے۔ اب آگے چلتے ہیں کہ حکومت نے اپنی دال گلتی نہ دیکھ کر سعودی عرب سے مدد مانگ لی ہے۔ آرمی چیف اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ یہ تو سب کو معلوم ہی ہے کہ نواز شریف خاندان جب بھی مشکل میں پھنستا ہے تو سعودی ہمیشہ ان کی مدد کے لیے آگے آ جاتے ہیں۔ مشرف کے مارشل لا کے بعد بھی جب نواز شریف لانڈھی جیل میں قید تھے تو سعودی شاہ عبداللہ کی مداخلت پر پرویز مشرف نواز شریف کو رہا کرنے پر مجبور ہوئے، جس کے بعد نواز شریف اور شہباز شریف اپنے اہل خانہ کے ہمراہ سعودی عرب چلے گئے، جہاں وہ سرور پیلس میں مقیم رہے۔ حالانکہ یہ لوگ اس وقت معاہدہ کر کے اور تحریری ضمانت دے کر گئے تھے کہ ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہوگا، ہم سعودی عرب میں ہی مقیم رہیں گے۔ لیکن پھر 2006 میں نواز شریف نے معاہدے کی خلاف ورزی کی اور لندن چلے گئے، جہاں جا کر بے نظیر بھٹو سے ملاقاتیں شروع کر دیں اور پھر میثاق جمہوریت طے پایا۔ خیر یہ تو ماضی تھا۔ اب پھر آرمی چیف اور سعودی ولی عہد کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ اب اس میں دو چیزیں ہیں اور ہم تصویر کے دونوں رخ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ پہلا رخ وہ ہے جو سعودی وزارت خارجہ نے جاری کیا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ سعودی وزارت خارجہ جو خبر جاری کرے گی اسے ہی مستند ترین مانا جائے گا۔ سعودی وزارت خارجہ کے جاری کیے گئے اعلامیے کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے شاہ سلمان کی صحتیابی کے لیے دعاؤں اور نیک خواہشات کا پیغام دیا۔ سعودی ولی عہد نے خیر سگالی کے جذبات پر جنرل قمر جاوید باجوہ سے اظہار تشکر کیا۔ سعودی وزارت خارجہ کے مطابق گفتگو کے دوران پاک سعودی عسکری شعبے میں تعاون پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا، لیکن پٹواریوں اور ان کے حامیوں کی جانب سے سوشل میڈیا پر پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کا لانگ مارچ روکنے کے لیے اب سعودی ولی عہد بھی میدان میں آ گئے ہیں اور انہوں نے مشکل وقت میں پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے نہ صرف قرض دینے بلکہ امداد دینے کی یقین دہانی بھی کرا دی ہے۔ محمد بن سلمان نے آرمی چیف سے کہا کہ وہ عمران خان اور پی ٹی آئی کا نہ صرف لانگ مارچ رکوائیں بلکہ اس حکومت کو 1.5 سال کی مدت پوری کرنے دیں۔ اب نون لیگیوں کی جانب سے اس پر شادیانے بجائے جا رہے ہیں، لیکن جو لوگ عمران خان کو جانتے ہیں وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ عمران خان کسی کے دباؤ، سفارش، گزارش، درخواست اور مطالبے کو تسلیم کرنے والا انسان نہیں ہے۔
وہ صرف اور صرف ایک چیز جانتا ہے، وہ ہے درست یا غلط۔ اسے اس سے کوئی سروکار ہی نہیں ہوتا کہ اس کے ساتھ کون ہے اور کون نہیں۔ جب 9 اپریل کو عمران خان وزیر اعظم ہاؤس سے رخصت ہوئے تو اس وقت بھی جن چند صحافیوں کے ساتھ وہ بیٹھے تھے تو خان صاحب نے پوچھا کہ کیا پورے ملک میں کوئی رہ تو نہیں گیا جو میرے خلاف نہیں ہے؟ جو شخص حق اور باطل کی جنگ میں تنہائی لڑنے کے لیے نکل پڑتا ہو اسے کون روک سکتا ہے؟ ایک بات تو طے ہے کہ عمران خان لانگ مارچ سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اب نیوٹرلز کو اپنی غیر جانبداری ختم کرنا ہوگی اور میدان میں آ کر کوئی ایسا فارمولہ پیش کرنا ہوگا جسے دونوں فریقین قبول کر سکیں۔ اگر ایسا نہ ہوا تو پھر ملک میں خون کی ندیاں بہہ سکتی ہیں اور اس سب کی ذمہ داری امپورٹڈ حکومت پر عائد ہوگی۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔